नाजरीन, कश्मीर पैट्रियट में आपका खैर मकदम है। आज हम चंद्रगेरा पहुँचे। रिसेंटली आपको पता है कि मैट्रिक एग्जामिनेशन के जो रिज़ल्ट आए हैं, उस हवाले से अगर देखा जाए तो पूरी कश्मीर वैली में अच्छी कारकर्दगी देखने को मिली। और कुछ बच्चे ऐसे हैं जो मतलब एग्जामिनेशन को क्वालिफाई नहीं कर पाए, लेकिन कुछ ऐसे हैं जिन्होंने वाकई एक बहुत ही उम्दा कारकर्दगी इसमें दिखाई है। इसी कैटेगरी में आज हम बात करने जा रहे हैं अरूशा खुर्शीद से। अरूशा खुर्शीद ने एक बहुत ही कठिन और मुश्किल हालात में अपनी पढ़ाई जारी रखकर आज मैट्रिक के एग्ज़ाम्स में 495 मार्क्स हासिल करके एक शानदार कामयाबी हासिल की। मज़ीद अरूशा खुर्शीद ने किस तरह अपनी पढ़ाई जारी रखी, किस तरह ये इस मुकाम पर पहुंची और अपनी पढ़ाई के दौरान किन मुश्किलात का सामना करना इनको, वो हम खुद अरूशा से बात कर ही जानेंगे। जी अरूशा, बहुत बहुत खैर मकदम है आपको, और हमारी तरफ से है कश्मीर पैट्रियट के पूरी टीम की तरफ से आपको बहुत बहुत मुबारक। आपने 495 मार्क्स हासिल करके मैट्रिक एग्ज़ाम्स क्वालिफाई किए हैं। बहुत बहुत मुबारक आपको। शुक्रिया। जी अरूशा, जानना चाहेंगे आपसे कि क्या आपको इस अरसे दौरान अपनी लाइफ में कभी किसी मुश्किलात का सामना करना पड़ा? आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले मैं अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा करती हूँ जिसने मुझे इसके काबिल समझकर आज इतनी बड़ी कामयाबी हासिल अता फरमाई। मैं हनफिया इस्लामिया हाई स्कूल में 10वीं जमात तक ज़ेर तालीम थी, और पढ़ाई के दौरान जो मुश्किलात झेलनी पड़ी, उसमें मुझे यहाँ से सफ़ापोरा तक, जो कि यहाँ से लगभग 4 किलोमीटर की दूरी पर वाक़ा है, मुझे यहाँ से पैदल जाना पड़ता था और वहाँ से भी पैदल आना पड़ता था। मेरे पास उतने खर्चात नहीं थे क्योंकि मेरा जो बाप है वो मेहनत मशक्क़त मज़दूरी करके हमें पढ़ाता है, जो कि हम मेरे 2 छोटी छोटी बहन और मेरा भाई है, मैं उनमें सबसे बड़ी हूँ। तो मुझे बहुत सारी मुश्किलातों का सामना करना पड़ा, मुझे बहुत सारी मुश्किलात झेलने पड़े। जी नाज़रीन, आपने सुना अरूशा का सफ़र अपने स्कूल तक तकरीबन 4 किलोमीटर तक का सफ़र है। और ये जो इलाका है चंद्रगेर का इलाका है, यहाँ पर जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है ना होने के बराबर है। तो इस हवाले से इसका जो स्कूल है वो यहाँ से 4 किलोमीटर की दूरी पर पड़ता है। हनफिया इस्लामिया हाई स्कूल जो सफ़ापुरा में वाक़ा है, तो वहाँ तक इनको अक्सर पैदल जाना पड़ता था। यानी इससे साफ ज़ाहिर होता है कि अरूशा का जो मतलब माशी हालत है, घरेलू माशी हालत है, वो शायद इनके कहने के मुताबिक जो इसने कहा है कि वो कमज़ोर है। तो मज़ीद हम जानना चाहेंगे कि बड़ी बेटी होने के नाते इनको घर में और क्या ज़िम्मेदारियाँ थी जिनको फेस करके फिर इनको अपनी पढ़ाई की तरफ कंसंट्रेट करना पड़ा। अरूशा, जानना चाहेंगे आपसे जो आपका फैमिली बैकग्राउंड है। आपने खुद ही कहा कि आप बड़ी बेटी हो अपने बाप की, तो आपके मतलब जो बाकी छोटे भाई बहन हैं उनकी ज़िक्र ज़रा करें आप, और उनकी देखभाल के अलावा आपने किस तरह कंसंट्रेट किया अपनी पढ़ाई में? 4 बजे जब स्कूल के बाद छुट्टी होती थी तो मैं घर आकर अपने मम्मा की काम में मदद करती थी। बड़ा होने के नाते बहुत सारी जिम्मेदारियां होती हैं, मुझे भी बहुत सारी जिम्मेदारियां थी। बीच में वक्त मिलता था तो मैं अपनी पढ़ाई की तरफ कंसंट्रेट करती थी, पढ़ाई करती थी। और अल्लाह ताला का शुक्रिया भी करना चाहती हूँ क्योंकि मुझे ऐसे उस्ताद मिले, उन्होंने मुझे हमेशा गाइड किया, हमेशा साथ दिया। वेदर इट इज़ अबाउट माई एजुकेशन, उन्होंने मुझे हमेशा मदद की। अगर मेरा बैकग्राउंड देखा जाए तो मैं फाइनेंशियली अनसाउंड हूँ, तो उन्होंने मुझे इसमें भी बहुत सारी मदद की। बहरहाल अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि मुझे ऐसे उस्ताद मिले, हमेशा मुझे ऐसे ही उस्तादों की ज़रूरत है।
اور تاکہ میں اپنی جو تعلیم ہے وہ اور تعلیم اور حاصل کروں. عروشہ آپ سے جاننا چاہیں گے ابھی میٹرک کا ایگزام آپ نے کوالیفائی کیا اچھے نمبرات سے, بہت اچھے نمبرات سے. اپنے منزل تک پہنچنے کے لیے آپ کو پتہ نہیں ابھی کتنی کٹھنائیوں کا ابھی کتنی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا, لیکن پھر بھی آپ سے جاننا چاہیں گے کہ ڈریم کیا ہے آپ کی, آگے کا کیا پلان ہے آپ کا, آگے آپ نے اپنی لائف کے بارے میں کیا کچھ سوچ رکھا ہے؟ یہ جو میٹرک کا ایگزام ہے مجھے لگتا ہے پہلا سٹیج ہے. اس سے آگے بہت کچھ کرنا چاہتی ہوں. جو کہ میں نے 495 مارکس لائے آؤٹ آف 500. میں اس سے بھی زیادہ ترقی کرنا چاہتی ہوں, لیکن جو میرے فائنانشل ہیں, اکنامیکل کنڈیشن ہے وہ بہت زیادہ ویک ہیں. مجھے نہیں لگتا ہے کہ میں اپنی تعلیم اور بھی آگے اور بھی حاصل کر سکوں گی, کیونکہ میری فائنانشل پرابلم بہت زیادہ ویک ہے. میری جو ڈریم ہے, ایم ہے, میں چاہتی تھی کہ میں بہت زیادہ تعلیم حاصل کروں اور لوگوں کو میں فائدہ پہنچاؤں. اور انشاءاللہ اگر اللہ تعالیٰ کی مرضی ہو, اللہ تعالیٰ نے مجھے کامیابی اس سے زیادہ عطا فرمائی تو میں انشاءاللہ اپنے خواب کو ضرور پورا کروں گی. اور اسے جاننا چاہیں گے آپ سے اپنے والدین کی طرف سے. آپ نے اپنے استادوں کی ذکر کی ہے کہ انہوں نے بہت اچھی طرح سے آپ کو سپورٹ کیا ہے, گائیڈ کیا ہے, ہر لحاظ سے انہوں نے آپ کو سپورٹ کیا. اپنے والدین کی طرف سے آپ کو کتنا سپورٹ ملا ہے یا مل رہا ہے؟ مجھے بہت زیادہ خوشی ہے کہ مجھے ایسے والدین ملے ہیں, کیونکہ انہوں نے مجھے ہمیشہ ساتھ دیا, ہمیشہ انہوں نے بھی گائیڈ کیا. اگر میں کچھ بھی کرنا چاہتی تھی تو یہ پہلے کہتے تھے پہلے آپ کو اپنی پڑھائی مکمل کرنی ہے, اس سال آپ کے 10th کے ایگزامز ہیں, آپ کو یہ کوالیفائی کرنے ہیں, آپ کو ٹاپ کرنا ہے. تو یہ بہت زیادہ محنت کرتے تھے. میرا باپ دھوپ ہو یا چھاؤں, سردی ہو یا گرمی, اس میں جاتا تھا اور محنت مزدوری کر کے ہمیں پڑھاتا تھا. دن بھر جو کماتا تھا وہ شام کو کھاتے تھے اچھے سے. انہوں نے مجھے کبھی اگر کوئی پرابلم ہوتی تھی انہوں نے مجھے کبھی وہ محسوس ہی نہیں دلایا کہ ہم اتنی سختی سے گزر رہے ہیں. تو انہوں نے مجھے ہمیشہ خوش رکھا اور یہ کہا کہ بس آپ کو اپنی پڑھائی پہ فوکس کرنا ہے. جی ناظرین, عروجہ کی سب سے بہت ایک اہم بات انہوں نے کہی ہے جو سب سے اچھی اور پسند آئی, وہ یہ کہ سب سے پہلے انہوں نے اپنے اساتذہ کی ذکر کی ہے. یعنی آج اس نے ثابت کر دیا ہے کہ اساتذہ کا مقام, استاد کا مقام والدین سے بھی بڑھ کر ہوتا ہے. خورشید صاحب گۄڈنیٚتھٕے کرو أسۍ تۄہہِ کشمیر پیٹریاٹ کہِ ساری ٹیٖم کہِ طرفہٕ مُبارک زِ تُہنٛزِ بچی 495 مارکس حٲصِل کٔرِتھ شاندار کارکردگی, شاندار کامیٲبی کٔرِکھ حٲصِل. شکریہ. خورشید صاحب زانُن یژھو تُہنٛز بچی یۄس چھِ أکِس مقامس پٮ۪ٹھ وٲژ, اکھ پننہِ منزلُک اکھ پڑاو کوٚر أمۍ اصل شاندار طریٖقس منٛز کوٚر أمۍ یہِ پار. تہٕ برونٛہہ کُنتھ کیٛاہ چھُ تۄہہِ اَمہِ خٲطرٕ سوٗنٛچمُت تہٕ تۄہہِ چھُ وٕنہِ یِنہٕ وٲلِس وقتس منٛز چھُ تۄہہِ عروشا سٕنٛدِ خٲطرٕ شاید میانہِ نظرِ مُطابق آسنو تۄہہِ واریاہ اخراجات وۄنۍ تُلٕنۍ اَمہِ خٲطرٕ, تہٕ کیٛاہ نظر تُہنٛز یِنہٕ وٲلِس وقتہٕ کِس منٛز خاص کر پننٮ۪ن بچی ہٕنٛدِ خٲطرٕ؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہٕ چھُس گۄڈٕ مُبارکباد کران أمۍ سٕنٛدٮ۪ن اُستادن حظ, یِمو اُستادو حظ یہِ پرنٲو. بیٚیہِ حظ چھُس بہٕ یِہن کران مُبارک کہِ تُہۍ وٲتِو اَسہِ نِش, تِکیٛازِ أسۍ چھِ واریاہ غریٖب حظ چھِ أسۍ, واریاہ غریٖب حظ چھِ أسۍ. اَسہِ حظ کٔر کٲم, أسۍ حظ چھِ کران موٚزوٗرۍ, صُبحٲے حظ چھِ وۄتھان شامس صُبحٲے حظ چھِ وۄتھان نیران چھِ موٚزوٗرِ, پتہٕ حظ چھِ شامس تورٕ یِوان. بہٕ حظ چھُس فوٚت تُلان, اکھ حظ چھُس تُلان بہٕ فوٚت, پتہٕ چھُس یِوان گرٕ, کران حظ چھُس موٚزوٗرۍ. یہِ حظ ٲس نیران سکوٗل, پتہٕ حظ اوس ییٚلہِ حظ یہِ سکوٗل ٲس نیران, مےٚ حظ ٲس واریاہ کٲشِر پٲٹھۍ پرابلِم حظ ٲس مےٚ اَمہِ کِنۍ یِوان. اگر حظ یہِ سکوٗل یہِ ٲس مگر رۄپیہِ دہ بہٕ نہ حظ اوس ہٮ۪کان مےٚ سہل دِتھ کِہینۍ حظ, تِکیٛازِ اَسہِ حظ چھِ واریاہ غریٖب حظ چھِ أسۍ. بیٚیہِ حظ ٲسۍ کران یہِ کٲم, پران وران حظ ٲس یہِ اصل پٲٹھۍ. بیٚیہِ حظ ٲس کٲشِر پٲٹھۍ چھُس بہٕ پانہٕ تہِ دِوان أمِس مُبارکباد, أمۍ حظ کٔر محنت اصل پٲٹھۍ, یہِ حظ گٔے پاس. تہٕ خورشید صٲب یِنہٕ وٲلِس وقتس منٛز ہٮ۪کن أمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ وۄنۍ زیادٕ خرچات یِتھ,
تو کیا نظر تھی؟ نظر یت پہ کہین اگر گورمنٹ کی مدد کرے بہت ہیکن یہ پرنائت مے ام پتہ پتہ کن بی بچی 3 مے تم تس بہ پرناوان مگر مے نظر تمہ آئی کہین بہت مزور دور کر رۄپیس 200-300 چھس انان سہ لاگان امس لاگان ون مے تیوٗتاہ اگر گورمنٹ کی دی گورمنٹ مے سۭتۍ کرِ تو بہت ہیکن یہ پرنائت اصل پٲٹھۍ. جی ناظرین، فائنانشل کنڈیشن بہت ہی پست ہے خورشید صاحب کی، اور توقع رکھتے ہیں کہ وہ مراد جو گورنمنٹ ایجوکیشن کے حوالے سے مہیا کرتی ہے تو خورشید صاحب کو بھی مد نظر رکھ کر ان تک وہ ان مراد کا فائدہ پہنچے تاکہ عروشہ اپنی آگے کی پڑھائی جاری رکھے اور اس کی آج کی یہ کامیابی رنگ لا سکے. فی الحال اپنے دوست طاہر چلکی اور کشمیر پیٹریاٹ کے پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.